अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू योर ओन चैनल सोल टचिंग। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज को नॉवल स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है फैसला, रिटन बाय तहसीन गुल। न जाने ताई अम्मी को किस चीज़ का गुरूर था, 4 लड़कों का, बड़े घर का, तमाम खानदान उनका दम भरता था। बड़ी भाभी कहते सबका मुंह सूखता था। ये सच है कि ताई अम्मी ने दादी जान की बड़ी खिदमत की, हमेशा उनकी फरमाबरदार बहू रहीं। ब्याही हुई नंदों को भी हमेशा खुश दिली से खुश आमदीद किया। छोटी पुप्पो का पहला बच्चा ऑपरेशन से पैदा हुआ। वो अपने ससुराल से दूर कराची में थीं। बड़ी ताई दूसरे दिन अस्पताल से उठाकर उन्हें घर ले आईं। पूरे 2 महीने खिदमत की। इतनी खिदमत के घर जाते हुए छोटी पुप्पो की आंखों से मोती झड़ने लगे। बोली, भाभी खुदा की कसम, आज मेरी माँ जिंदा होती तो वो भी मेरी इतनी खिदमत ना कर सकती। भाभी आपने मुझे ख़रीद लिया। बड़ी ताई ने शफ़क़त से उनका माथा चूमा और बोली, आसमा, मैं तुम्हारा अपनी बहनों की तरह ख्याल करती हूँ। अल्लाह गवाह है कि मैंने तुम में और अपनी बहनों में कभी भी कोई भी फ़र्क नहीं रखा। बस खुशी खुशी अपने घर सुधारो और हमारे लिए दुआ किया करो। भाभी, मेरी सारी दुआएं आप और आपके बच्चों के लिए हैं। मामा और चच्ची ऊपर वाले पोर्शन में रहती थीं। 2 कनाल का कुशादा घर था। अपना अपना किचन और अपना अपना सेटअप था। मगर अब घर में कुशादगी कम हो रही थी। हम 4 बहन भाई, 4 बच्चे, चच्ची के हर बच्चे को अपना अपना कमरा चाहिए था। बाबा नया घर ढूंढ रहे थे। असूलन तो बारी बड़ी ताई की थी। 2 बहुएं घर ले आई थीं। उनके भी 2 बच्चे थे। अभी 2 लड़के रहते थे। उनको जगह की तंगी थी मगर बड़ी ताई ने कभी भी शिकवा न किया। ये सूरत हाल देखकर बाबा ने बेहतर समझा कि वही अलग घर तलाश कर लें। वैसे भी मामा बड़ी ताई से थोड़ा दबती थीं। मामा थोड़ी सादा तबीयत की थीं। वैसे अगर वो मेरी मामा ना होती तो मैं उन्हें बेवकूफ़ कहती। बड़ी ताई अक्सर मामा के काम करने के अंदाज़ पर तंज करती थीं। मामा को जल्दी जल्दी काम करने की आदत थी। बड़ी पुप्पो मामा की फुर्ती से बड़ी मुतासिर होती थीं। ताई अक्सर हंसकर कहती कि भाभी, तहमीना तो जल्दी जल्दी काम करती है, जल्दी जल्दी हाथ मारकर 2-4 गिलास भी तोड़ देती है। मामा उनकी बातों पर हंस देती। मुझे बड़ी चिढ़ होती कि मैं कई बार मामा से कहती कि मामा आप हंस पड़ती हैं, आगे से जवाब क्यों नहीं देती। वो आपका मजाक उड़ाती हैं और आप समझती हैं कि वो आपसे मजाक करती हैं। मामा नरमी से जवाब देती कि हिना मेरी बेटी, मैं जानती हूँ कि वो मेरा मजाक उड़ाती है, मगर वो बड़ी हैं, मैं उनका लिहाज करती हूँ। ये ज़बान बंदी एक दिन मेरे काम आएगी और यही ज़बान दराजी एक दिन उनके लिए मुसीबत बनेगी। बेटा, अल्लाह दिलों का हाल जानता है। मेरे दिल में क्या है और उनके दिल में क्या है वो सबसे बाखबर है। मैं जवाब देकर उनकी बोलते तो बंद कर दूँगी मगर अपनी नज़रों में गिर जाऊँगी। मैं 20 बरस से उनके साथ रह रही हूँ। उन्हें अंदर बाहर से जान गई हूँ। उन्हें नहीं पसंद कि उनके सामने कोई किसी दूसरे का दम भरे और बड़ी हैं और उन्हें अपने आगे किसी दूसरे की तारीफ़ हरगिज़ पसंद नहीं। इतना तो मैं भी जान गई हूँ। लिहाजा मैं उनके आगे बस पसे पुश्त ही रहती हूँ। वैसे भी मुझे लोगों से क्या मतलब। तुम्हारे बाबा, तुम्हारे भाई तो मेरी इज़्ज़त करते हो ना, मुझसे मोहब्बत करते हो ना। मैंने उनका चेहरा अपने हाथों में थाम लिया और उनका माथा चूम कर बोली, मामा, आप जैसा दूसरा तो कोई हो ही नहीं सकता। बस बेटा, मेरे लिए यही काफ़ी है। मेरी बात सुनकर मामा की आंखों में चमक बढ़ गई। मैं ताई से नफ़रत नहीं करती थी। मामा ने कभी किसी से नफ़रत ही नहीं सिखाई। बस मुझे उनकी तेज़ी से उलझन होती थी। मुझे पता चल गया था वो ऊपर से और हैं और अंदर से और। मुझे अपने रिश्तेदारों पर गुस्सा आता था जो उन्हें बड़ा हमदर्द गमगुसार समझते थे और उनकी बड़ी कदर करते थे। न जाने किसी को उनके चेहरे पर चढ़ा निकाब क्यों नज़र नहीं आता था। वक्त गुजरता रहा। एक दिन मामा ने मुझे अपने पास बुलाया और बड़ी मोहब्बत से एक सवाल किया, हिना, अगर तुम्हारे 2 रिश्ते आएँ, एक बड़ी फूफो के घर से और एक बड़ी ताई के घर से, तो तुम किसको कबूल करोगी। मैं उनकी बात सुनकर मुंह खोलकर और आंखें फाड़ कर खड़ी हो गई। अम्मी ने हंसते हुए कहा, मुंह तो बंद कर लो और मुझे जवाब दो। मैं क्या कहूँ।
میں نے ہکلاتے ہوئے جواب دیا، جو آپ کی مرضی ہو، مجھے قبول ہوگی۔ پھر بھی تمہاری کوئی مرضی؟ ماما نے سوالیہ نظروں سے میری طرف دیکھا۔ نہیں امی، میری کوئی مرضی نہیں۔ ہاں بس ایک چیز کی خواہش ہے، جو مجھے عزت سے مانگے اس کو ہاں کر دیں۔ یہ بات تو میں بھی جانتی ہوں بیٹا، عزت محبت سے بڑھ کر ہوتی ہے، ماما بولیں۔ بہرحال فیصلہ میں نے تمہاری مرضی پر چھوڑا ہے، اور تمہارے بابا کا بھی یہی کہنا ہے کہ جو فیصلہ ہنا کرے گی وہی ہمارا فیصلہ ہوگا۔ تمہیں 1 ہفتہ دیتے ہیں، تم اچھی طرح سوچ لو۔ ماما یہ کہہ کر کمرے سے باہر چلی گئیں۔ میں سوچوں کہ سمندر میں غوطہ زن ہو گئی۔ بڑی تائی کا طرز عمل مجھے ڈراتا تھا۔ ان کے بیٹے بہت اچھے تھے، مگر کیا میں نے صرف ان کے ساتھ رہنا تھا؟ تائی بھی تو ہمارے ساتھ ہوں گی۔ میں ان کی باتوں کی چبھن اور طنزیہ فکروں کے کاٹ کیسے برداشت کروں گی؟ ایک فائدہ ہوگا اس رشتے سے کہ مجھے اپنے ماں باپ سے دوری اختیار نہ کرنا پڑے گی۔ دوسری طرف پھپھو کو دیکھتی۔ پھپھو بڑی خوش مزاج تھیں۔ ایک عادت تھی، ان میں جو بات بری لگتی منہ پہ کہہ دیتی تھیں، چاہے کسی پہ پیار آئے یا غصہ، اس کا اظہار فوری طور پر کر دیتی اور 5 منٹ بعد پھر پہلے جیسی ہو جاتی۔ ان کا اندر باہر ایک جیسا تھا۔ گھر کا ماحول کھلا، سادہ، کوئی بناوٹ نہیں۔ وسائل ان کے بھی تائی سے کم نہ تھے، مگر اس کا اظہار اتنا نہیں تھا جتنا تائی کے ہاں تھا۔ ان کے ہاں برانڈڈ چیزوں کا شور تھا، ہر چیز برانڈ کے نام پہ آتی تھی۔ کبھی کبھی مجھے ان چیزوں سے الجھن ہوتی تھی، مصنوعی پن سا جھلکتا تھا۔ 3 دن انہی سوچوں میں گزر گئے۔ ماما نے دوبارہ اس موضوع کو نہیں چھیڑا تھا۔ ان کی عادت تھی کہ جب وہ کسی بات کے لیے وقت دیتی تھیں تو اس دیے گئے وقت سے پہلے اس موضوع کا تذکرہ بھی نہیں کرتی تھیں۔ اس دن ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد میں جائے نماز پر دیر تک بیٹھی اللہ سے یہی دعا کرتی رہی کہ یا اللہ مجھے صحیح فیصلہ کرنے کی قوت عطا کر، اور جو میرے حق کے لیے بہتر ہو وہی کر۔ میں اپنا معاملہ تیری رضا پر چھوڑتی ہوں، مجھے کوئی راستہ دکھا۔ کافی دیر کے بعد جب میں اٹھی تو میرا ذہن کافی ہلکا ہو گیا تھا۔ پھر اگلے ہی دن اللہ نے میری مدد کی۔ 1 ہفتہ گزرنے کے بعد میں نے امی کو جواب دے دیا۔ میں نے پھپھو کے بیٹے کے لیے ہاں کر دی۔ میری بات سن کر ماما کی آنکھوں میں مسرت آمیز چمک آ گئی، مجھے گلے لگا کر چوما اور بولی، بیٹا تم نے بہت درست فیصلہ کیا ہے۔ میں تمہیں سچ بات بتاؤں، تمہارے بابا اور میری بھی مرضی یہی تھی کہ تم اپنی پھپھو کے گھر کے لیے ہاں کرو، مگر ہم تم پر دباؤ نہ ڈالنا چاہتے تھے۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، تم نے درست فیصلہ کیا۔ مجھے بہت امید ہے کہ تم وہاں بہت خوش رہو گی، وہاں تمہیں محبت کے ساتھ عزت بھی ملے گی۔ میں تمہارا جواب تمہارے بابا کو بتا دوں، وہ بھی بہت خوش ہوں گے۔ ماما یہ کہہ کر کمرے سے نکل گئیں۔ میں نے یہ فیصلہ کیوں کیا تھا؟ 2 دن پہلے میں نے بریانی بنائی تھی، میں وہ تائی کو دینے گئی۔ گھر میں کوئی نہیں تھا، ہر طرف خاموشی تھی۔ میں نے برتن کچن کے کاؤنٹر پہ رکھے اور تائی کے کمرے کی طرف بڑھی۔ باتوں کی آواز آ رہی تھی۔ اپنا نام سن کر ایک دم سے رک گئی۔ تائی کے دروازے کی طرف پشت تھی اور وہ فون پہ کسی سے مخاطب تھیں۔ ارے ہنا کا رشتہ میں نے اس لیے مانگا تھا کہ اس کی ماں ساری عمر میرے سامنے دب کر رہی، اب بھی دب کر ہی رہے گی۔ آخر اس کی لڑکی میرے گھر آئے گی۔ لڑکی والے ہمیشہ دب کر ہی رہتے ہیں۔ ویسے بھی ہنا کا باپ آج کل گھر تلاش کر رہا ہے۔ رشتہ ہونے کے بعد میں ان پہ زور دوں گی کہ یہاں سے جانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ عاقب اور عثمان دونوں لندن جا رہے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ۔ ابھی یہ بات میں نے کسی کو نہیں بتائی۔ ان کے جانے کے بعد گھر میں کافی گنجائش نکل آئے گی، تب میں اپنی ٹانگ اوپر کر کے ان کو یہاں رہنے پر مجبور کر دوں گی۔ دوسری تسمینہ ہے تو بدو، مگر کام کاج میں بہت تیز اور پھرتیلی ہے، بعد میں اپنے نواسوں کو بھی سنبھال لے گی، اور ہم بھی اچھے بنیں گے کہ دیکھا ماں بیٹی کو ایک دوسرے سے دور نہیں کیا۔ جہاں ضرورت پڑی دبا لیں گے، جہاں ضرورت پڑی میٹھی چھری بن جائیں گے۔ تائی کی ہنسی کی آواز میرے کانوں میں بھالے کی طرح لگی۔ میں دبے پاؤں اوپر آئی۔ جو فیصلہ 1 ہفتے سے نہیں ہو پا رہا تھا، ایک پل میں ہو گیا تھا۔ ہاں ایک بات تو میں آپ کو بتانا بھول گئی، بابا کو مکان مل گیا تھا، پھپھو کی گلی میں ہی ملا تھا۔ بہت اچھا اور بہت خوبصورت ہے۔ ماما بابا نے سوچا تھا کہ میرے رشتہ طے ہونے کی خبر کے ساتھ ہی یہ نیوز بھی بریک کریں گے۔ تائی کا چہرہ کیسا ہوگا یہ دونوں خبریں سن کر؟ ان کے تاثرات کا سوچ کر ہنسی آتی ہے اور رحم بھی۔ دوسری بات،
میں اپنی کم عقلی کی وجہ سے ماما کو بے وقوف سمجھتی تھی۔ آج مجھے پتہ چل گیا تھا کہ وہ بے وقوف نہیں، بہت صبر والی ہیں، بہت ظرف والی ہیں۔ جب انہوں نے میرا فیصلہ سنا تو مجھے خوشی ہے تم میری طرح کسی کا تختۂ مشق بننے سے بچ گئی ہو۔ ماما کی بات سن کر مجھے ماما پہ ڈھیروں پیار آ گیا۔ وہ تائی کے ہتھ کنڈوں سے پوری طرح سے واقف تھیں۔ ختم شد۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔